الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ولا تكلني الى نفسي طرفة عين ولا اقل من ذلك اللهم برحمتك اصلح لي شاني كله درود شریف پڑھیے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير. آج کا خطبہ ہے دوستو طہارت. اور انسان جب طہارت حاصل کر لیتا ہے تو اس طہارت کی بنیاد پر اس میں ذاتی طور پر کیا کچھ پیدا ہوتا ہے اور پھر وہ کتنی جلدی اللہ پاک کی طرف ترقی کر جاتا ہے. دیکھیے دوستو, دنیا میں ایک نظام ہے, ایک اصول ہے. کوئی بھی انسان دوسرے سے اپنے معیار کی چیز کو قبول کرتا ہے یا اپنے معیار کی چیز کو چوائز اور پسند کرتا ہے. بہت مشہور ہے, مولانا روم نے ایک مثال دی ہے کہ گدھ جو مردار کھاتا ہے, وہ صبح اٹھنے کے بعد مردار کی جستجو میں نکل جاتا ہے کیونکہ اس کی خوراک مردار ہی ہے. گدھ سمجھتے ہیں بڑا پرندہ ہوتا ہے, اب تو ختم ہو رہا ہے, ہندوستان میں اب اس کو میوزیم میں رکھ کے بچا رہے ہیں کیونکہ لوگ کیمیکل یوز کرتے ہیں کھیت میں. وہ جانور کھاتے مرتے تھے, پھر وہ جانور کو یہ گدھ کھاتے تھے, گدھ بھی مر گئے. ہاں, تو مسئلہ یہ ہے کہ گدھ صبح کو اٹھ کر کے گندگی کی جستجو کرتا ہے, مردار کو خلاصتا ہے, اور اس کے خلاف گدھ بھی ایک پرندہ ہے اور شاہین اور عقاب وہ بھی ایک پرندہ ہے. تو شاہین مردار کا گوشت نہیں کھاتا. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے, اللہ ہم سب کو شاہین بنائے جو ہم مردار نہ ڈھونڈے, ہماری طبیعت اللہ اتنی صاف کر دے کہ ہم سب حلال اور طیب کی جستجو میں رہیں. تو شاہین جب اٹھتا ہے صبح میں تو وہ پرندوں کا شکار کرتا ہے اور تازہ گوشت کھاتا ہے. اس کی پسندیدہ چیز گدھ کی مردار اور گوشت ہے, بلکہ گدھ کے خواص میں مولانا عبدالماجد دریابادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑے لوگوں میں گزرے ہیں, بہت صاحب قلم ہیں اور بہت صاحب نسبت بھی ہیں. انہوں نے عجائبات کے جتنے بھی دنیا میں جانور پرندے ہیں ان پر کتاب لکھی. تو لکھا ہے, یاد نہیں مجھے, 9 میل غالباً یا اس سے بھی کئی گنا زیادہ سے یہ خوشبو محسوس, بدبو کو پہچانتا ہے, بدبو کو, اور 300 کلومیٹر کی مسافت سے آنکھ سے مردار کو دیکھ لیتا ہے. جی,
इसलिए बहुत ऊपर बुलंदी पे प्रवास करता है वो, खुशबू भी महसूस कर लेता, बदबू भी, और देख भी लेता है, और उसी मकाम पर उतरता है जहां ये मुर्दार हो जी। तो इससे बात ये पता चली कि मखलूकात के अंदर जो फिना होने वाली है, खत्म होने वाली है, मिट जाने वाली है, जिसके अपने वजूद का कोई भरोसा नहीं है, वो अपनी च्वाइस पर इंतखाब करता है। तो अल्लाह तो पाक है और बहुत बुलंद बाला और आला है जी, अल्लाह पाक भी है और आला और बाला भी है वो। तो अल्लाह पाक की च्वाइस कितनी पसंदीदा चीज होगी, उसने अंबिया को पसंद कर लिया, किसको पसंद किया, अंबिया को चुना, फिर अंबिया के बाद सिद्दीकीन का इंतखाब किया, सुहदा को पसंद कर लिया, अबरार को पसंद किया, अखियार को पसंद किया, मुत्तकीन को पसंद किया, सालिहीन को पसंद किया, मुखबितीन को पसंद किया, मुनीबीन को पसंद किया, ये सब कुरान में है जी। तो चूंकि वो बहुत नाजुक तबीयत है, उनके यहां गंदगी का कोई दखल, जितनी गंदगी होगी, और कुरान पाक में सूरह अनफाल में दो दिन पहले हमारे दर्श में गुजरी, ले यमीज अल्लाहुल खबीस मिन अत्तय्यिब, मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह ने बहुत प्यारी बात लिखी है, लिखा है कि जितने खबीस हैं ये सब के सब खबीस को अल्लाह पाक कहां डाल देंगे, जहन्नम में, और जितनी तय्यिब चीजें हैं इन सब का ठिकाना जन्नत है, वह मसाकिना तय्यिबतन फी जन्नत अदन, ये तो कुरान कहता है जी। तो तय्यिब जितनी चीजें हैं उन सब का इंतखाब अल्लाह पाक ने किया। अब हमारे अंदर जितनी भी तय्यबात आएगी, इसीलिए कुरान ने एक बात कहा कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुलू मिन तय्यबात, कुलू मिन तय्यबात वअमलू सालिहा, कि ये अल्लाह बहुत बड़ी प्यारी बात कही कुरान ने, कहा कि देखो तय्यबात खाओ, जब तुम तय्यबात खाओगे तो तुम्हारे अंदर परवाज की सलाहियत पैदा हो जाएगी, तो तुम जब फिर नेकी करोगे तो अल्लाह के मुकर्रब बन जाओगे। खाने को मना नहीं किया जी, कहा कुलू मिनत तैयबात, कुलू मिनत तैयबात वामलू साले, तैयब अमल करो खाओ और अमल साले करो। मालूम यह हुआ कि अगर तैयब बंदा नहीं खाता है तो अमल साले की भी तौफीक नहीं होगी। हमारे वालिद अलैहि रहमत है, मैंने कभी सुनाया होगा, एक दफा मैं उनके साथ सफर में था, मैंने लिखा है किताब में करीब आने वाली शिवालिद साहब का कॉल मैंने नकल कर दिया, मैं साथ था उनके, तो मैंने कहा अब्बू चाय लाऊं, सर्दी का दिन था, चाय पीने को जी चाह रहा था, तो कहा नहीं बेटा मैं नहीं पीऊं, ले भैया तो मैं भी चुप। फिर मैं एक जगह बस से उतरा तो मैंने कहा अब्बू चाय बनवाऊं, तो कहा नहीं बेटा मैं नहीं पीऊंगा, तुझे पीना तो पी। तो मैंने पूछा क्यों, मैंने बहुत सीखा अपने बाप से, अल्लाह करेगा उनकी कोई खूबियां मेरे अंदर आ जाए जी। तो कहा बेटा गैर के हाथ की बनी हुई चाय पीने से 6 घंटे तक दिल जिक्र बंद कर देता, ये वाली साहब ने मुझसे कहा। तो वाली साहब हमारे आलिम नहीं थे लेकिन आलिम के बाप थे। अभी मैं कल पढ़ रहा था किताब तो शाह वलीउल्लाह का कौल है, हालांकि मेरे वालिद ने शाह वलीउल्लाह को कभी नहीं पढ़ा होगा, कल मैं पढ़ रहा था शाह वलीउल्लाह को तो शाह वलीउल्लाह ने ये बात कही। शाह वलीउल्लाह आलिम आदमी है, मुहज्जिस है, बहुत बड़े आदमी है, उनकी बात लोग कोट करेंगे, लेकिन मेरे बाप तो क्योंकि आलिम नहीं है उसकी कोई कोट तो करता नहीं, लेकिन मेरे वालिद ने अपना मुशाहिदा और तजर्बा मुझसे कहा, कहा बेटा तुझे पीना है तो पी ले, मैं नहीं पीऊंगा। तो मैंने कहा क्यों नहीं पीजिएगा, तो कहा एक प्याली चाय पीने से 6 घंटे तक जिक्र से कल्ब गाफिल हो जाता है, ये जिक्र करना बंद कर देगा, कितनी देर, 6 घंटे, अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी,
جی اب بلاخر انہوں نے چائے نہیں پی, بلاخر انہوں نے جی چائے نہیں پی. انہوں نے بہت ساری بات عجیب ان کی زندگی میں تھی. جی اللہ تعالی ہم سب کے کو طیبات کھانے کی, اور جن دیکھیے طاہر اور طیبات میں بھی بڑا فرق ہے. ہر جو چیز طاہر ہے وہ طیب نہیں ہو سکتی. جی طیبات بہت اونچی چیز ہے, یعنی طہارت بھی ہو اور طیبات بھی ہو, یعنی آپ کے لیے اس کا کھانا استعمال کرنا شرعاً مباح بھی ہو, اس میں کسی طرح کی کوئی رکاوٹ. مثلاً فریج میں بکرے کا گوشت ہے طیب ہے وہ, حلال ہے وہ, طاہر ہے وہ, لیکن دوسرے کا ہے تو میرے لیے طیبات تو نہیں ہوا وہ, میرے لیے طیبات نہیں ہوا وہ. بہرحال دوستو تو طہارت قلب اللہ تعالی ہم سب کے دل کو طہارت کامل عطا کرے. جی اللہ تعالی ہم سب کے قلب کو کامل طہارت عطا کرے. تو قرآن پاک نے ایک بات کہی, کیا کہا؟ کہ اللہ پاک خود پاک ہے. اب اللہ پاک جتنی بھی چیزوں کو چوائس کریں گے یا پسند کریں گے یا کوئی اللہ تعالیٰ کے پاس آنا چاہتا ہے, تو اگر وہ طہارت کے عالم میں نہیں آتا تو اللہ پاک کے پاس اس کی انٹری نہیں ہوگی, بھلے وہ کچھ بھی کرے کتنی کوشش کر لے, لیکن اس کی انٹری, اس کا نام اندراج نہیں. کیوں کہ وہ اللہ خود پاک ہے, ان کی جناب میں کوئی چیز جو پیش ہوگی وہ بھی پاک ہی ہونی چاہیے. ان کی جناب میں کوئی بھی چیز پاک ہی ہونی چاہیے. اسی لیے اہل ایمان تو مکمل پاک ہیں اور غیر اہل ایمان مکمل ناپاک ہیں. اس لیے اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ قرآن میں عمل صالح کے لیے دعوت دی, اور جو لوگ غیر مومن ہیں ان کو کسی عمل کی دعوت قرآن نے نہیں دی. پہلی چیز ان کو دعوت دی گئی کہ تم طہارت حاصل کرو. تم کیا کرو؟ طہارت حاصل کرو. اب ایک تو ہے جسمانی طہارت, حسی طہارت, اور ایک ہے روحانی طہارت, ایک ہے روحانی طہارت. روحانی طہارت کی بنیاد پر انسان کو جنتی قرار دیا گیا ہے. انسان کو کس کی طہارت کی بنیاد پر؟ روحانی طہارت کی بنیاد پر. ایک واقعہ نقل کیا گیا اس میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں تشریف فرما ہے, اچانک ایک شخص آنے والے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی جو شخص مسجد میں داخل ہوگا جس کو دیکھنا ہے جنتی تو جنتی دیکھ لو. ایک انصاری صحابی آ گئے, سب لوگوں نے ٹک ٹکی لگا کے ان کو دیکھا. دوسرے دن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی ایک شخص مسجد میں آنے والا ہے ابھی, جس کو جنتی کو دیکھنا ہے دیکھ لے. وہ دیکھا, پھر وہی صحابی آئے. تیسرے دن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرمایا, فرمایا بھائی جس کو جنتی کی شکل دیکھ لی ہو ابھی ایک آدمی جن مسجد میں آئے گا وہ جنتی ہے. دیکھا تو وہی صحابی آئے. تین دن مسلسل یہی صحابی آئے. اب حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص بہت صوفی آدمی, بہت مجاہد آدمی, ان کے بڑے بڑے واقعات میں آپ کو پہلے سنا چکا ہوں, آج نہیں سنیں گے. جی حضرت عمر کے بیٹے عبداللہ ابن عمر وہ بھی بڑے صوفی ہیں, اور حضرت عمر ابن العاص کے بیٹے ان کا بھی نام عبداللہ ہے, یہ بھی بہت بڑے صوفی ہیں, ایک دم مجاہد آدمی ہے. اس کو دنیا اور مافیا سے کوئی تعلق نہیں. ان کو بڑی فکر ہو گئی کہ تین دن نبی پاک نے ان کو جنت کی بشارت دی, ان کو دیکھنا چاہیے, چکر کیا, یہ کرتے کیا. اس زمانے میں ہر آدمی جستجو کرتا تھا کہ دوسرا آدمی جنت میں جو جا رہا ہے کس عمل سے جا رہا ہے وہ میں بھی کر لوں, آپ کو بھی پتا لگ جائے تو آپ بھی جستجو کیجیے گا. ہر مومن کے دل میں طلب ہے جنت کی. جی انشاءاللہ ہے نا بھائی, بھلے ہمارے عمل جیسے ہو لیکن انشاءاللہ طلب ضرور ہے, اور اللہ ہماری طلب کو اپنے فضل سے پورا کر. جی وہ ہمارے عمل سے نہیں ہوگا, اب بلکہ ہمارے ایک بزرگ نے کہا کہ طلب بھی تو اسی نے دل میں ڈالی ہے. کس نے؟ اللہ ہی نے ڈالی ہے نا طلب, تو اگر وہ پوری نہیں کرنا چاہتے تو طلب کیوں ڈالتے؟ اگر وہ ہم کو دینا نہیں چاہتے تو کلمہ کیوں پڑھوایا؟ اگر دینا نہیں چاہتے تھے تو سجدہ کیوں کروایا؟ دینا نہیں چاہتے تھے تو آپ کو میں لڈو کھلا رہا ہوں یہاں جی, کیوں بیٹھے ہوں گے؟ تو کچھ نہیں دیتا ہوں. خیر
تین دن کے بعد یہ عبداللہ ابن عمر ابن العاص نے کہا کہ بھائی سنو، وہ ہمارے گھر میں تھوڑا کوئی چھٹ پٹ وٹ پٹ ہو گیا ہے، تو ایسا ہے کہ میں دو تین دن تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں، تو تم اجازت دیتے ہو مجھے؟ حدیث میں تفصیل ہے اس کی. تو انہوں نے کہا بالکل، مرحبا فضل. اب عشاء کی نماز پڑھ کے ان کے ساتھ ہو گئے عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اپنا سونے کی شکل اختیار کر کے بستر پہ سو گئے، لیکن سوئے نہیں، جگے تھے کہ دیکھیں یہ آدمی کرتا کیا ہے. تو دیکھا مسجد نبی سے نماز ان کے ساتھ پڑھ کر کے آئے، اپنا بستر بچھایا اور اپنا سو گئے آرام سے. فجر سے پہلے اپنا جو معمول کے مطابق اٹھے، مسجد نبی میں گئے اور حضور کے پاس نماز پڑھی. کوئی خاص عمل نہیں، کوئی وظیفہ، کوئی ذکر، کوئی تنہائی میں، یہ سب کچھ بھی نہیں. ایک دن ہو گیا، دو دن ہو گئے، تین دن. تین دن میں کوئی خاص عمل ان کا دیکھا نہیں. تو تین دن کے بعد اسے پوچھ لیا، بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے لیے بشارت دی ہے کہ یہ جنتی آدمی ہے، یار میں نے تو کوئی خاص بات آپ میں دیکھی نہیں، آخر ہے کیا؟ تو جو خاص بات تھی اس کا انہوں نے کیا کہا؟ اطلاع دے دی ان کو. جو خاص بات تھی کیا کہا؟ سنو، کہا لا اجد فی نفسی لأحد احد من المسلمین غشا. ایک دعا پڑھواتا ہوں، پڑھ لیجیے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. ربنا لا تجعلنا، لا نہیں، ربنا لا تجعلنا غلا للذین آمنوا. ربنا لا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. جی انہوں نے کہا دیکھو، عمل تو تم نے کچھ نہیں دیکھا ہے، لیکن کوئی بھی کلمہ جس نے پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ والے کسی بھی مسلمان بھائی کے خلاف میرے دل میں کوئی ذرہ برابر کھوٹ نہیں ہے. کھوٹ سمجھ گئے؟ غل، غش، کھوٹ، کینہ، حسد، کٹکا، یہ اردو کے جملے ہیں جو آپ لوگ بولتے ہیں. بھائی اس کے خلاف میرے دل میں بہت کھٹک پیدا ہوتی ہے یار. مولوی صاحب اس آدمی کو دیکھتا ہوں تو مجھ پر انقباض پاری ہو جاتا ہے. حضرت ثانوی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بعض لوگ آ کے جب واعظ کی مجلس میں بیٹھ جاتے ہیں تو قلب پر انقباض ہو جاتا ہے. انقباض مطلب کہ زبان چلتی ہی نہیں. جو آدمی حاسد ہوتا ہے نا، ایسا جب آدمی آ جائے گا تو پھر اللہ تعالی ہم سب کے سینے کو پاک اور صاف کر دے. کیا فرمایا؟ کہ ہمارے دل میں کسی بھی مسلمان کے لیے. اب ہوتا کیسے ہے؟ مثال کے طور پر میں اور ایک ساتھی میرا دونوں مسجد میں ہم آتے ہیں. جی مسجد میں آتے ہیں، آنے کے بعد عمل ٹھیک ٹھاک دونوں کرتے ہیں. ایک پر اللہ کی بے شمار بارش ہے، بے شمار بارش ہے، خوب داد و دہش ہے، ظاہری یا باطنی. مثلاً دس منٹ مراقبے میں بیٹھتا ہے اور دس منٹ میں بھی اس کو دریا کا دریا پلا دیا جاتا ہے عشق محبت، اور یہ گھنٹوں گھنٹوں بیٹھا رہتا ہے، لیکن اس پر اللہ کی طرف سے کوئی تجلی نازل نہیں ہوتی، کوئی کیفیت نہیں پیدا ہوتی. ذکر دونوں کر رہے ہیں لیکن دکان دونوں کھول رہا ہے، سیم دکان ہے، ایک کی دکان میں خوب گاہک آ رہے اور دوسرے کے دکان میں سیم آئٹم لیکن کوئی گاہک نہیں جا رہا ہے. دو مولوی ہیں، دونوں مولوی سیم تعلیم یافتہ ہیں، ایک سے لوگ خوب محبت کرتے ہیں اور دوسرے سے کوئی محبت نہیں کرتا. یہ سب اسباب بنتے ہیں دل میں. میں نے عام مثال دی، سیم ڈگری ہے دونوں کی، سیم یونیورسٹی کی. جی ایک جو انٹرویو میں فیس کرتا ہے وہ دیکھو اس کو وارے نہیں آنے لگ جاتے ہیں، اور دوسرا جاتا ہے تو اس کو کوئی رسپیکٹ نہیں ملتا. تو یہ سب اسباب بنتے ہیں دل میں. جی دل میں حسد پیدا ہونا چاہیے.
تو ذالک فضل اللہ یؤتیہ جی میں یہ اللہ نے کہا ہے کہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل فضیل ابن عیاض ڈاکہ ڈالنے گیا واقعہ پہلے سنا چکا ہوں توبہ کر کے نیچے اترا جتنے ساتھی ہیں کسی کو غوث کا مقام نہیں ملا فضیل ابن عیاض کو مل گیا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کیا ایک نوجوان پٹھان لڑکا آیا سرحد کا تو ایک ہی علاقہ تھا حضرت نے ہاتھ میں ہاتھ دیا بیٹھ کیا بیٹھ کرنے کے بعد اس کو خلافت دے دی اپنی امامہ باندھ دیا اب باندھ کر کے کہا کہ جاؤ اپنے علاقے میں اللہ کے بندوں کو اللہ کا نام سکھاؤ ذکر لوگوں کو بتاؤ وہ میرے جیسے وہاں خرات بیسوں سال سے حضرت کی جوتیاں سیدھی کر رہے لنگر میں کھانے پکا رہے لکڑیاں کاٹ کے لا رہے چلے کش رہے ضرب پر ضرب مار رہے چشتیہ میں یہ ہے دبا دب لگاتے ہیں بارہ تصویر تاکہ شیطان بھاگے آ لے ان لوگوں نے کہا کہ عجیب بات ہے یہ کل کا چھوکرا رات آیا حضرت نے اس کو بیعت بھی کیا صبح میں خلافت دے کے اپنا امامہ باندھ دیا اور روانہ کر دیا چکر کیا ہے حضرت کو یہ بات پتا چل گئی کہ لوگ ہماری خانقاہ میں مریدین جو سالہ سال سے ادھر بریانیاں اڑا رہے ہیں یہ سب اعتراض کر رہے ہیں کہ حضرت کی میں ٹانگ بھی دباتا ہوں جوتی بھی سیٹ کرتا ہوں یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں جی اس کا ایک جواب تو میں دیتا ہوں یہ حضرت نے دیا یہ جتنے بریانیاں کھانے والے ہیں سب خلافت کے لیے بیٹھے ہوئے تھے جوتیاں اس لیے پی بھی کر رہے تھے جی تو کلندر ہر کے گوید دید گوید ہاں دل دیکھ کے اللہ والا دل دیکھ لیتا ہے یہاں کیا فساد ہے جی یا یہ اعتراض حضرت تھانوی کے یہاں کیا گیا تھا حضرت تھانوی نے کہا یہ جلی ہوئی لکڑی تھی صرف میں نے ماچس لگایا ہے آگ لگ گئی چار بہار کے لوگ آئے تھے مولانا مکی اکٹھا اور حضرت نے چاروں کو خلافت دے دی ان کا تذکرہ نہیں ہے حضرت کے خلفاء کے تذکرہ میں ایک کو بیعت کر کے بعد فوراً دے دی اور ایک کو عشاء کی نماز میں دی ایک کو فجر کی نماز میں دی تین اور ایک چلنے لگا تو چوتھے کو اس کو خلافت دے دی تو چاروں بہار کے ان کا تذکرہ نہیں اکتا میں ہر حکیم صاحب سناتے ہیں واقعہ لیکن نام نہیں بتاتے ہیں کیونکہ نام کتابوں میں نہیں ہے نام میں جانتا ہوں لیکن خیر تو نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے کہا بھائی سارے مریدین میرے ساتھ چلو آج گھومنے لو لوگوں نے کہا یار حضرت آج چہل قدمی کے لیے جا رہے یار آپ لوگ کو یہ ڈبل ڈبل کے لیے چلنا چلو حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ خانقاہ سے نکلے آپ تو گئے نہیں وہ جنگل ہے ابھی بھی تو جنگل کے کنارے گئے تو دیکھا ایک چھوٹا سا بچہ بھینس چرا رہا چاہے بیٹا ادھر گیا قریب حضرت سے تو کہا کہ اس کو ایک اینٹ اٹھا کے دے دے اب وہ بچہ گیا جہاں اینٹ پڑی ہوئی تھی نا ایک دم صحیح سلامت جس اینٹ کی آنکھ کان ناک یعنی چاروں کونا بالکل صحیح سلامت ہے جس کو حضرت نے خلافت دی اس کو لا کر کے دے دیا بالکل صحیح سلامت دی لو اور کہا ان کو بھی دے دو تو وہ گیا اتنا بڑا ٹوٹا ہوا اینٹ کا ٹکڑا لا کے اس کو دے دیا واقعہ ختم لوگ چل پڑے لوگوں کو یہ معمہ ہی سمجھ میں نہیں آیا کہ معمہ کیا تھا لیکن جو اہل ذہین لوگ تھے سمجھ گئے پھر حضرت نے فرمایا بتاؤ اس بچے کو میں نے کہا تھا اس کو بھی ایک اینٹ دے دو اس کو بھی ایک اینٹ دے دو اس کو بالکل گیا وہ سارے اینٹوں میں چون کے چھانٹ کر کے جس کے چاروں زاویے صحیح سلامت تھے آنکھ کان ناک سب صحیح سلامت تھا پوری سالی میں نکلا کے اس کو دیا اور اس کو کہا میں نے دینے کے لیے تو اس کو ایک اینٹ کا ٹکڑا لا کے دے دیا کہا یہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ یہ تقسیم تو اوپر سے ہوتی ہے تقسیم ایک ہی استاد یونیورسٹی میں یا مدرسے میں اور سب طالب علم سامنے درس سنتے ہیں اور اسی میں کوئی فرسٹ آتا ہے اعلیٰ پوزیشن پہ آتا ہے اور کوئی فیل ہو جاتا ہے اس میں استاد کا قصور ہے کوئی جی ہاں تو ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم واللہ ذو الفضل تو طہارت قلب جو ہے دوستو اللہ پاک جس کا دل طاہر ہوگا پاک ہوگا اسی دل کو اللہ پسند کریں گے یا اسی دل میں آئیں گے میں آپ کا مسجد کا امام ہوں
अचानक मैं कहूं किसी आदमी से कि भाई मैं तुम्हारे घर चलना चाहता हूं जी, अब मैं आपके घर जाऊंगा तो आप अपनी बिसात भर के इमाम साहब मेरे घर आ रहे हैं जी, साफ सफाई कीजिएगा, झाड़ू लगाइएगा, नई चादर साफ सफाई चादर बिछाइएगा, अगरबत्ती जलाइएगा, बुखूर जलाइएगा, सोचिएगा कि इमाम साहब कुछ जब आ रहे हैं तो तकिया का गिलाफ भी चेंज कर दो, बिस्तर भी ठीक ठाक रहे। तो मेरी कोई हैसियत नहीं है, उसके लिए आपने इतना रिस्पेक्ट किया कि चादर भी अच्छी, गिलाफ भी अच्छा, खुशबू भी अच्छी। तो जो आदमी ये चाहेगा कि रब्बी जुल जलाल मेरे दिल में आए, वो दिल को कितना साफ करने की कोशिश करेगा। जो आदमी ये चाहेगा कि मेरे दिल में अल्लाह की तजल्ली आ जाए, अल्लाह आ जाए, तो अल्लाह पाक को बुलाने के लिए या अल्लाह पाक को अपने दिल में उनके तजल्ली को उतारने के लिए अल्लाह की शायान शान अपने दिल को साफ करना पड़ेगा। तो इन्होंने क्या बताया अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस ने कि पहली चीज जो ये कि मेरे दिल में किसी भी कलमा गो भाई के लिए कोई ज़िल्ल-ओ-ग़िश। अच्छा सुनिए, ये तो तकरीर हो नहीं है, तकरीर नहीं है हमारी बात। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं लेकिन इंसान बगैर मुजाहिदे के दाढ़ी तो बढ़ जाती है बगैर मुजाहिदे के आसिफ भाई, और लाल भी हो जाती है और काली भी हो जाती है। सफेद दाढ़ी लाल भी हो सकती है और काली, मैं काली कर लूं तो काली हो जाएगी, लाल कर लूं तो लाल हो जाएगी जी, हो जाएगी नहीं हो जाएगी। लेकिन बोलिए दिल, अरे अल्लाह, सहाबी ने कहा कि मेरे दिल में किसी के खिलाफ था, तो थानवी ने लिखा कि इसको कैसे बचाओगे, इंसान है। मैंने जैसे बताया कि दो बुरके की दुकान है सामने आमने, एक का रोजाना 1000 रुपए का सेल होता है, एक बेचारा 5 रुपए भी नहीं सेल करता है जी। तो सबसे बड़ी चीज तो फजल है जी, सबसे बड़ी चीज फजल है। हो सकता है कि गुनाह की नहुसत भी रिस्क में रुकावट बन जाती है, गुनाह की नहुसत रिस्क में रुकावट बन जाती है। हदीस में वजू ने फरमाया अज़्ज़िना युहरमु रिस्क, ज़िना जो है वो रोजी को क्लोज कर देता है। और मुअर्रिखीन ने लिखा है कि दुनिया की तारीख उठा करके देख लो, जिस कौम में ये बीमारी आई बिल आखिर मसीरहु इलल फक्र, उसका अंजाम तंग दस्ती और जी मुगलिया सल्तनत। कहां गई आज, कहां गई? और इकबाल का एक शेर है, पढ़िए तो बिलाल, रुबाब आखिर सनाम अव्वल क्या यार पढ़ नहीं यार, ये यार पाकिस्तानी पासपोर्ट क्लोज करो, इंडिया में आओ। हाँ चलो बस हो गया, फिर पासपोर्ट लेने का हक। क्या कहा इकबाल ने कि इस उम्मत की कामयाबी की दलील है तीर और तफंग, तलवार और सनाम, और जवाल है रुबाब और ताऊस और रुबाब आखिर जी। रंगरलिया ये जवाल की तरफ ले जाती है, रंगरलिया जवाल की तरफ ले जाती है। तो इन्होंने कहा मेरे दिल में ज़िल्ल-ओ-ग़िश नहीं, अल्लाह हम सब के दिल को पाक करे। अब अगर थानवी की सुना, तो थानवी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि फितरी तौर पर तो ये होगा, लेकिन मुजाहिदा तो इसी का नाम है। क्या कि जिस आदमी की दुकान खूब चल रही है और जिसकी नहीं चल रही है वो अल्लाह के गिले शिकवे, सबसे पहली चीज गिले शिकवे, ये न कहे यार कि मेरे पास भी तो डिग्री है यार, अल्लाह ताला भी अजीब है, उसको दे रहे हैं मुझे मार रहे, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, ये अल्लाह के फजल पर अल्लाह के करम पर किसी का कलम नहीं है, अल्लाह के फजल पर अल्लाह ही का कलम है ये। वहां से लेने के लिए उनको खुश करना पड़ेगा, क्यों नहीं दे रहे हैं, उनकी तरकीब है इस्तिग़फ़ार। याद कर लीजिए, क्या पहली चीज क्या नहीं, पहली बता दिया, हाँ अल्लाह के गिले शिकवे न करो, एक बात नेमत आएगी।
शुक्र करो, इस पर न मिलने पर भी शुक्र करो। अरे तुमको दुकान में तो बैठाया हुआ है, उसने आउट ऑफ मार्केट तो नहीं कर दिया, इस पर भी तो शुक्र करो। अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आउट ऑफ मार्केट कर दे तो फिर क्या कर लोगे जी? तो कम से कम उसने दाल और रोटी तो चलाई हुई है, तिजारत की दुकान के बीच में एक तुम्हारी दुकान भी तो रखवाई हुई है। और क्या पता उसके यहाँ दिन में 100 रुपए होता है, एक ही ग्राहक आए शाम को तुम्हारा 100 रुपए का लेके चला जाए, वो कादिर तो है। तो उसकी कुदरत पर भी यकीन रखो और शक को शुभा गिले शिकवे न करो। तीसरे इस्तिगफार करो। क्या इस्तिगफार? पहले भी सुना चुका हूं, हजरत जुनैद बगदादी अलैहि रहमतुल्लाह के पास एक शख्स आया, कहा हजरत रोजी में बड़ी तंगी है, कहा इस्तिगफार कर। एक आया हजरत वो बाग मेरा खुश्क हो रहा है, इराक में खजूर पानी नहीं बरस रहे, कहा जाए इस्तिगफार कर। कहा हजरत वो जिस नहर से पानी आ रहा था पानी नहर में खुश्क हो गया, कहा जाए इस्तिगफार कर। लो एक आदमी आया, अल्लाह हजरत हमारे यहाँ कोई बच्चे बच्चे नहीं हो रहे हैं, कोई दे दीजिए ताबीज, कहा जाए इस्तिगफार कर। ले तो हमारे यहाँ उर्दू में एक मिसाल करते हैं, हर मर्ज की दवा है सल्ले अला मोहम्मद। याद कैसा तू हल्दे रुकी वाला है। हर मर्ज की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, हमारे यहाँ उर्दू में बोलते। तो पूछ लिया हाजी मियां ने कि हजरत अब जो बच्चा है अकेली आ रहा है तो इस्तिगफार, नहर में पानी नहीं तो इस्तिगफार, खजूर में खुश्क हो रहे हैं बारिश नहीं हुई तो इस्तिगफार, गुर्बत है तंग दस्ती है तो इस्तिगफार, चक्कर क्या है आपका? कहा इधर बैठाया, कहा अल्लाह ताला ने वादा किया है वस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समा अलैकुम मिद्रारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चार चीज कन्फर्म है, कभी शक न करना, चार चीज 100% कन्फर्म। इस्तिगफार करोगे तो मगफरत 100% है, रब्बी बिल्कुल वातूब। मौलाना बदर अली शाह साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया सबसे बड़ा इस्तिगफार कौन? मौलाना हकी वो मौलाना मोहम्मद अहमद साहब के पीर हैं, बदर अली शाह साहब बदर अली के पीर हैं, फजल रहमान गंज मुरादाबादी, फजल रहमान गंज मुरादाबादी के पीर हैं शाह आफाक। चल बाबा, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह से मगफरत महा, तो चार चीज कन्फर्म, एक इस्तिगफार करोगे तो गुनाह, एक उदूनी अस्तगीब लकुम, ये याद कर लेना डायरी में लिख लीजिएगा, अचानक याद आ गई ये हदीस, और दुआ मांगो तो दुआ की कबूलियत कन्फर्म है। अल्लाह कहते हैं उदूनी अस्तगीब लकुम, तू दुआ मांगो तेरी दुआ कबूल करोगे, जो हो गया। तीसरी चीज जी लगिन शकर तुम लाजीदन नको, नेमत पर शुक्र करो नेमत में इजाफा कर देंगे। 500 रुपए तनख्वाह मिल रही है इसी पर शुक्र करो, कम से कम 500 रुपए तनख्वाह पर 500 दफा शुक्र करके देखना सही तू, अगर तनख्वाह ना बढ़े तो 500 रुपए तो शुक्र नहीं करते, कति दूर है यार 500 मिलता है यार 400 तो मैं खा ही जाता हूं। ले और अगर ये भी न मिले और पासपोर्ट तुम्हारा वीजा कैंसिल, यू गो बैक टू इंडिया पाकिस्तान, फिर क्या होगा बोलिए? हाँ 500। आजकल तो हालात और बड़े टाइट हैं, अल्लाह ताला मुसलमानों पर अपना फजल करता है। दोस्तों अपने अहवाल सुनाते हैं तो बहुत दिल दुखता है, बहुत हालात खराब, तो शुक्र तो करते नहीं हो, तो कितनी चीज हो गई। और एक चीज और बड़े मजे की चाचा के लिए, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तू अल्लाह अल्लाह किया कर मैं तेरा नाम अर्श पर लिया करूंगा, तू जमीन पर मुझे याद कर मैं तुझे आसमान पे याद करूंगा जी, तू इंसानों के पास याद करेगा मैं फरिश्तों के पास याद करूंगा, तू जमीन के फरिश्तों के पास याद करेगा मैं आसमान के करूबियां जो अल्लाह के अर्श को उठाए हैं उनके पास याद करूंगा। ये चार चीज हुजूर ने फरमाया कन्फर्म है। बिलाल भाई याद हो गया, इस्तिगफार पर मगफिरत
شکر پر نعمت میں اضافہ، دعا کی قبولیت اور ذکر پر اللہ ذکر کرے گا. یہ کنفرم ہے چار، یہ چار کنفرم حضور نے فرمایا، مہر لگی ہوئی اللہ نے لگا کے بھیجی دنیا میں. اچھا بھیا، تو پہلی چیز تھی دل میں گل و غش. ہاں تو جس آدمی کے خلاف گل و غش آئے وہ بات ہو رہی تھی موجہ مکمل. میں ہوں، ہو سکتا ہے میرے برابر کا ایک مولوی مجھ سے علم کے اعتبار سے، میں تو جاہل ہوں لیکن کم درجے کا بھی ہے، لیکن اس پر اللہ کا بڑا فضل ہے اور مجھ پر نہیں ہے. تو جہاں سے فضل آ رہا ہے اس کو پکڑو گے یا اس کو مارو گے؟ لوگ یہ کر رہے کہ اس کو نہیں پکڑ رہے، جہاں سے بارش کی پانی گر رہا ہے، جہاں سے اللہ کی رحمت نازل ہو رہی ہے، اللہ کو نہیں دیکھتے، اللہ کو راضی نہیں کرتے، اور جس پر فضل ہو رہا ہے اس کے لیے دل میں حسد کر کے اور اپنی بارش کو روک دیتے. نہیں سمجھ میں آیا اگلا؟ حسد کرنے والا اور تباہ ہو جاتا. ہاں قرآن نے کہا بڑی پیاری بات، عزو علیکم الانامل من الغیب قل موتو بغیظکم. ہائے میرا اللہ، کہا یہ جو حاسد ہوتا ہے نہیں، دانت کاٹتا ہے، اللہ کہتے اس کو کہو مر جا کمبخت، تو جل کیوں رہا ہے؟ تو یہ اور جلتا رہے گا، وہ اور پنپتا رہے گا. اور اچھا بھائی، اس کو ختم کرنے کا کیا نسخہ اعظم خانوی نے بتا، وہ سن لو. جس آدمی پر اللہ کا فضل ہو رہا ہے اس کے خلاف میرے دل میں کوئی بات آ رہی ہے، تو اب اس بات کو ختم کرنے کے لیے اپنے طور پر اللہ کی جناب میں رجوع ہو جاؤ، اور اس کے لیے بھی دعائیں مغفرت کرو، اور اپنے لیے بھی دعائیں مغفرت کرو. کیوں؟ مغفرت کی دعا مانگنا دوسرے کے لیے خیر خواہی چاہنا ہے، اور حسد میں خیر خواہی نہیں ہوتی. تو اس عمل سے حسد ختم ہوگا، دھیرے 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 ختم ہوگا. ایک بات. دوسری چیز، ان صحابی نے کیا کہی بھیا؟ ولا احسد احدا على خير اعطاه الله اياه، اور اللہ نے جو فضل اس ساتھی پر کیا ہے میں اس پر کبھی بھی تنگ دل. ارے بابا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نبوت دی، تو یہ تو قرآن میں پہلے پارے میں ہے کہ لوگ کیوں ایمان نہیں لائے، یہود و نصارہ، حسد کی بنیاد پر. اچھا، آج تک سارے نبی آئے تھے بنی اسرائیل میں، یہ کہاں سے آ گیا بنی اسماعیل میں؟ جی، اور ابو جہل کیوں نہیں ایمان لایا؟ اوہو، آل عبد مناف کا ہمارا برابر کا ٹکر تھا، انہوں نے سوچا کہ اب ہمارا ابو جہل مقابلہ کرتا جا رہا ہے، تو انہوں نے اپنے اندر ایک نبی پیدا کر دیا اس لیے تاکہ ہم پر ترقی کر جائیں، اس لیے اس غصے میں ایمان نہیں لایا ابو جہل، اور جہنم رسید ہو گیا. تو دوستو، طہارت قلب، اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو ہمارے نبی ہیں، محسن ہیں، کیا پیاری دعا سکھائی، اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس. اے اللہ، میرے دل کو جی گناہ سے ایسا صاف پاک کر دیجئے جیسے کہ سفید کپڑا. سفید کپڑے پہ کوئی کالا دھبا لگ جائے تو آپ کو بھی نظر آتا ہے. اے اللہ، ایسا ایمان دے دیجئے کہ میرا دل سفید کپڑے کی طرح ہو جائے، اور جب کبھی بھی اس پر کوئی داغ اور دھبا لگ جائے تو مجھے نظر آ جائے تاکہ میں اس کو صاف کر دوں. دیکھو تو حضور کا کتنی زبردست تعلیم ہے. اب پھر فرمایا کہ دیکھو، دو چیز ہے، بڑی تعبیر پیاری اختیار کی، کہ یہ دنس جو گندگی لگ گئی اس کو تو صاف کر دیجئے، لیکن کس چیز سے صاف کیجئے؟ جی نہیں، اس کے لیے بھی حدیث کہہ دی، حدیث کو حضور نے فرما دیا، اللہم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد، بالماء
مکی مولانا صاحب اس کی کیا تشریح کروں؟ ما سے مراد یہ پانی ہے کیا؟ یہ جو ماں سے مراد امی نہیں بابا، ماں سے مراد کون سا پانی؟ اور یہ جو کہا گیا سلج، اس سلج سے کیا مراد ہے؟ اور یہ جو کہا گیا مولانا مکی صاحب والبر، یہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو اللہ نے پانی رکھا تھا؟ بول بھائی، قرآن سمجھ میں، یہ حدیث سمجھ میں آ جائے گی مولانا مکی آپ کو بھی نہیں. اللہ نے کیا کہا؟ یا نار کونی بردن، آگ ہے، کہو اللہم صلی علی محمد. واللہ یقین جانو حضور کا کلام میرے جیسا پاپی انسان کیا سمجھے گا اس کو. اللہ میرے دل میں صفائی دے دے تاکہ میں حضور کے کلام کی پاکی کو سمجھ سکوں. یہ بھی پاک دل میں ہی سمجھ میں آتا ہے. تو کیا نازل ہوا تھا؟ پانی آیا تھا. کہا یا نار کونی بردن، آگ تو ابراہیم کے لیے نمرود کی نگاہ میں تو جلتی ہی رہا، لیکن ابراہیم کے لیے تو اس کو برد بن جا. کیا مطلب؟ آگ دشمن کی نگاہ میں آگ رہے اور ہمارے بندے کا کام بن جائے. ہمارے بندے کا کیا مطلب؟ اب سنو کہ گناہ کا اثر پڑا دل پر، گناہ کا اثر پڑا دل پر. ہمارا دشمن ہے شیطان. شیطان کی نگاہ میں بے شک وہ گناہ ہی ظاہر ہو، لیکن میرا اللہ تیری نگاہ میں میرا گناہ ختم ہو جائے. آمین. نہیں سمجھ میں آئی حدیث؟ آگے سمجھ میں. نمرود کی نگاہ میں آگ ہی تھی، اور ابراہیم کے حق میں وہ گلزار ہو گئی. کیا ہو گئی تھی؟ گلزار. تو برد کی تشریح ہو گئی. اچھا بابا، اب سلج سنو. ہوئی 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 ہوئی، کہو اللہم صلی علی محمد. برف دیکھا بلال بھائی؟ برف دیکھا؟ بھابھی نے رکھا ہوا ہے جی فریج میں، آج کل بھی ہے. کیوں؟ دیکھ لیجیے. اللہ ہم سب کے دل میں بھی 365 دن نہیں، اللہ سے ملنے تک اللہ میرے دل میں سلج ڈال. سلج کیا ہوتا ہے؟ نہیں بھائی، نہیں نہ سمجھ پاؤ گے حدیث کو، یار میرے لیے دعا کرو اللہ میری مغفرت کر دے، اور اللہ میرے دل پر نبی کے علم کا ارتقا کر. میں بڑا پاپی انسان، حضور کے کلام کی شرح کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے. حضور کے کلام کی شرح کرنا کسی اللہ کے ولی کے بس کی بات ہوگی، یا جو پلے کا حضور کا مقرب ہوگا اس کی بات ہوگی. برف کی چٹان دیکھی؟ برف کی چٹان دیکھی کبھی؟ برف ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ جب ضرورت پڑتی ہے اس کو پگھلا کر کے پانی بنا لیا جاتا ہے. رسول اکرم دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ قوت ایمانی کو اتنا دل میں ڈال دے کہ جب کبھی بھی ضرورت پڑے تو اس کو پگھلا کر کے میں گناہ کو دھل لیا کروں. اب سمجھ میں آئی حدیث؟ ارے سلج سے سمجھ میں آیا دوستو؟ کیوں تعبیر اختیار کیا میرے آقا میرے مولا نے؟ برف سے کبھی تم نے پیشاب لگا ہوا پانی دھویا ہے؟ ارے ایسے سوچ لو. ارے برف سے کبھی آپ نے کپڑا دھویا؟ تو نبی اکرم کیوں کہہ رہے ہیں؟ معلوم یہ ہو رہا ہے تعبیر بلیغ ہے نبوت کا کلام، نبی کا کلام ہے یہ، کہ اے اللہ قوت ایمانی کو منجمد کر کے دل پر اتنا رکھ دے، اتنا رکھ دے، اتنا رکھ دے کہ جب ضرورت پڑے میں اس کو پگھلا کر کے اور اپنے دل کو صاف کر کے تیرے سامنے نتھر کرا جاؤں. سبحان اللہ. نبی کا کلام عجیب ہے. جی حضرت مولانا علی میاں ندوی کا خطبہ میں نے پڑھا، بڑی پیاری بات کہی، مجھے تو بہت جب ہے. فرمائیں کہ نبی کی نبوت کے کلام کو دیکھنا ہو تو نبی کی مناجات میں دیکھو. بہت بڑی بات کہ مولانا علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ. مناجات سمجھتے ہیں؟ یہ مناجات ہے. یہ کیا ہے؟ مناجات مطلب دعا. اچھا بھائی،
اور ماں کیا ہے؟ ماں سے مراد یہ پانی ہے نہیں، پہلے اس کی تشریح کئی دفعہ آپ کے سامنے کر چکا ہوں. رحمت الہی کو شریعت کی زبان میں، قرآن میں اور حدیث میں پانی سے تعبیر کیا گیا ہے. کس سے تعبیر کیا گیا؟ کس سے؟ قرآن نے کہا وکان عرشہ مرزا بھائی، یاد کر لکھ لیجئے گا اس بات کو کہ سل سے کیا مراد ہے. اللہ نے کہا وکان عرشہ علی الماء. اب آؤ محدثین کی جوتیاں اٹھائیں گے ہم بھی اور آپ بھی، تو شاید کچھ شمع مل جائے گا، کچھ ذرہ ایمان کا ملے گا. یہ محدثین بڑی گڑ کی بات لاتے ہیں. ہاں، اسی لیے علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تنہا اہل علم کی کتاب نہ پڑھا کرو، عارفین کے کلام کو پڑھا کرو. وہ عالم جو عارف باللہ ہو، اس کے کلام کو پڑھو گے تو وہ اہل علم سے زیادہ نبی کی بات کو سمجھتا ہے. وہ تو صرف لغت میں حل کرے گا کہ اس کا مطلب، اس کا معنی یہ ہے، لیکن عارف باللہ اس کو احوال میں سمجھنے کی کوشش کرے گا. اچھا بھیا، تو محدثین نے کہا کہ یہ جو آیت ہے وکان عرشہ علی الماء، کہ اللہ کا عرش پانی پر تھا، تو پانی پر تھا اللہ کا عرش، رحمت کے اوپر اللہ کا عرش. اللہ کا عرش کہاں تھا؟ رحمت کے اوپر. تو حضور اکرم فرما رہے ہیں کہ یا اللہ، اگر مجھ سے گناہ ہو جائے تو رحمتوں کے دریاؤں میں مجھے غسل کرا دے. رحمتوں کے، اب تینوں کلمے کی تشریح ہو گئی، تینوں کلمے کی. جی، ماں سے مراد رحمت الہی، اور سل سے مراد جی تجلیات ربانی کا اتنا زبردست خزانہ مل جائے کہ جس خزانے پر کبھی قلت کا ہمیں شبہ. اور برد سے مراد تمانیت، سکون، عافیت جو ابراہیم کو آگ میں ہوئی تھی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یا اللہ، اللہم اغسل خطایایا بالماء والثلج والبرد. یہ دونوں روایت امام مسلم کی، یہ دونوں روایت امام مسلم کی ہے. اللہ سے دعا کر لیجئے کہ اللہ تعالی ہم کو، آپ کو، سب کو نبی پاک کا قرب عطا کرے، اللہ اپنی رضا بھی عطا کر دے اور اپنی رضا کا مقام بھی عطا کر دے. سعد آپ بھی دعا کر دیجئے، کہیے آمین، بولیے سعد آمین. چلو، یہ بھی میرا ناتی بھی ہاتھ اٹھا، دعا ضرور قبول ہو جائے گی. اچھا بابا، دعا کے بعد دارالعلوم کے کچھ طلبہ مجھ سے وابستہ ہیں، ان کو میں ہر مہینے کچھ بھیجتا ہوں، ان کے لیے تعاون کر دینا. دعا مانگ لو. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. یا اللہ، میں بھی تیرا بندہ ہوں اور یہ سب میرے سامنے سب تیرے بندے ہیں، بندہ تو ہوتا ہی گندا ہے. یا اللہ، اے اللہ، یہی دعا ہم کر رہے ہیں نبی پاک نے جو فرمائی تھی، اللهم نقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد. اے اللہ، یہ دعا ہمارے حق میں بھی قبول کر دے. اے اللہ، ہم سب کو تمانیت عطا کر دے، سکون و عافیت عطا کر دے. یا اللہ، راحت و عافیت عطا فرما دے. اے اللہ، کمال ایمان عطا فرما دے. اے اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو سمجھنے کی توفیق دے. اے اللہ، میں بڑا گناہگار ہوں، خطا کر ہوں، بجنے ہوں، اسلام آروں، اللہ نبی کے مقام کو نہیں پہچان سکتا. اے اللہ، میرا نبی تو وہ نبی ہے جس کو ہر آنا اپنے عرش کی تجلی کے سامنے سے فیضا نے رحمت کر دیا تھا. اے اللہ، ہمارے دل پر بھی اپنی فیض کو جاری کر دے، موت سے پہلے کمال ایمان عطا کر دے، تقوی کی صفات عطا کر دے، دل کو گل و گس سے، حسد سے، کینہ سے، غرور سے، تکبر سے، ریا سے، سما سے، بڑا بننے کے جذبے سے بچا لے. اے اللہ، حاسدین کے حسد سے بچا لے، قائدین کے قید سے بچا لے،
لے، ظالمین کے ظلم سے بچا لے، ساحرین کے سحر سے بچا لے، اے اللہ فتنہ گر کے فتنے سے بچا لے، اے اللہ مجھے بھی نیک بنا دے، میرے تمام اولاد کو بھی نیک صالح بنا دے، اے اللہ ہمارے ماں باپ کے درجات کو بلند کر دیجیے، اے اللہ دوست احباب کی مغفرت کر دیجیے، اس مجمع میں جتنے لوگ ہیں سب کی بال بال مغفرت کر دیجیے، ہم سب کے بیوی بچوں کی بھی مغفرت کر دیجیے، ہمارے بھائی بہن کی مغفرت کر دیجیے، تمام پریشانیوں کو امت کی ٹال دیجیے، خاص طور پر اس مجمع میں جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دفع کر دیجیے، اے اللہ میں بڑا پاپی شاپی انسان ہوں، اے اللہ بڑا گنہگار انسان ہوں، اے اللہ میرے قلب پر اپنی تجلی کو نازل کر دیجیے، ہمارے گناہ کو معاف کر دیجیے، اے اللہ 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 ہم پر ستاری کی چادر کو ڈال دے، قیامت کا دن آئے گا تو رسوائی سے بچا لیجیے، اے اللہ ہماری تمام پریشانیوں کو دفع کر دیجیے، اے اللہ اپنی نسبت عطا کر دیجیے، نسبت مع اللہ عطا کر دیجیے، ہماری دعا کو قبول کر لیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك. سبحانك اللهم وبحمدك. شاهد.